इक्विपमेंट जो है वो बड़ी मशीनरी होती है और बड़ी मशीनरी के लिए बड़ी इंडस्ट्री चाहिए, जो कि अनफॉर्चुनेटली हमारे पाकिस्तान में नहीं है। यही वजह है कि कमो बेश नया रिफर्बिश या यूज्ड इक्विपमेंट हमें पूरी दुनिया से इंपोर्ट करना पड़ता है। कंटेनर्स को होल्ड करने वाले लोग वो ये नहीं सोचते कि इसमें जो डिटेंशन पड़ रहा है इंपोर्टर को या जो डैमेजेस पड़ रहे हैं वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के ख़जाने में नहीं जा रहे, बल्कि वो जो इंटरनेशनल शिपिंग कंपनीज हैं उनकी जेबों में जा रहे हैं। जितनी भी जो चाइनीज़ कंपनीज पाकिस्तान में आई हैं उनके लिए पाक चाइना चैम्बर ने एक फैसिलिटेशन सेंटर का किरदार अदा किया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नज़र हुसैन महबूब और आप देख रहे हैं चैलेंज टाइम टीवी। नाज़रीन, पाकिस्तानी मसनूआत को दुनिया भर में बेहद पज़ीराई हासिल है। पाकिस्तान के मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स, स्पोर्ट्स गुड्स और बिलखसूस टेक्सटाइल इंडस्ट्री के मसनूआत को दुनिया भर में सराहा जाता है, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में मेडिकल इक्विपमेंट नहीं बनाए जाते। ऐसा क्यों है, ये जानने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं KSA इंटरनेशनल के मैनेजिंग पार्टनर जनाब खालिद चौधरी साहब। आइए आपसे मिलाते हैं और जानते हैं इस इंडस्ट्री के मसाइल और अहवाल। अस्सलाम वालेकुम जनाब चौधरी साहब। वालेकुम अस्सलाम। ये कंपनी हाजा का क़याम कब अमल में आया, तारीख़ी एतबार से ये किस नौइयत की कंपनी है, हमारे नाजरीन को कुछ आगाह फरमाएँ। जी शाह साहब, ये हमने कंपनी 2017 में बनाई थी। उससे पहले भी हम काम कर रहे थे, लेकिन एक डिफरेंट कंपनी के नाम से या किसी के साथ मिल के। तो 2017 में हम ये कंपनी को बनाया और उस वक्त से लेके उसी साल हमने अमेरिका, जापान और UK, यूरोप से हमने इंपोर्ट शुरू कर दी हॉस्पिटल इक्विपमेंट्स की। तो अब हम पूरे पाकिस्तान में और स्पेशली पंजाब के जितने भी जो प्राइवेट सेक्टर के हॉस्पिटल्स हैं इनको हम इक्विपमेंट सप्लाई कर रहे हैं, हॉस्पिटल मशीनरी सप्लाई कर रहे हैं। और स्पेशली मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे कि कोविड के दिनों में हमने अपने पाकिस्तान के अवाम की खिदमत के लिए जो इक्विपमेंट पाकिस्तान के बाहर से बहुत महंगा मिल रहा था, हमने वो बहुत कम कीमत दामों पे अपने प्राइवेट सेक्टर के हॉस्पिटल को सप्लाई किया था। जैसे सियालकोट मेडिकल इंस्ट्रूमेंट बनाने में अपना सानी नहीं रखता, क्या पाकिस्तान में सियालकोट में मेडिकल इक्विपमेंट नहीं बनता जो आपको इंपोर्ट करना पड़ता है? जी, ये बहुत अच्छा आपका सवाल है और ये सुनने वालों के लिए, यकीनन देखने वालों के लिए बड़ा इन्फॉर्मेटिव होगा कि जो हमारे सियालकोट की इंडस्ट्री है शाह साहब, वो इंस्ट्रूमेंट बनाती है, इक्विपमेंट नहीं बनाती। और वो जो इंस्ट्रूमेंट बनाती है वो सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट है, जो हमारे सर्जरीज़ में, हमारे ऑपरेशन थिएटर्स में जो छोटे छोटे इंस्ट्रूमेंट जो इस्तेमाल होते हैं वो बनाती है। और ये भी पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा प्राइड है कि पाकिस्तान का नाम सियालकोट की सर्जिकल इंडस्ट्री की वजह से बहुत सारे मुल्कों में जाना भी जाता है। लेकिन चूँकि इक्विपमेंट जो है वो बड़ी मशीनरी होती है और बड़ी मशीनरी के लिए बड़ी इंडस्ट्री चाहिए, जो कि अनफॉर्चुनेटली हमारे पाकिस्तान में नहीं है। यही वजह है कि कमो बेश नया रिफर्बिश या यूज्ड इक्विपमेंट हमें पूरी दुनिया से इंपोर्ट करना पड़ता है। जी चौधरी साहब, आप मेडिकल इक्विपमेंट इंपोर्ट करते हैं, क्या इंपोर्ट करने में कोई दुश्वारी पेश आती है? जी, यकीनन ऐसा है कि जिस तरह बाकी सारी इंडस्ट्री में लोगों को इंपोर्ट करने में दुश्वारी पेश आती है, तो हम भी उसी का ही हिस्सा हैं। लेकिन और उसकी एक बड़ी वजह शाह साहब, उसकी बड़ी वजह ये है कि हमारा जो कस्टम्स का जो ड्यूटी स्ट्रक्चर है वो फिक्स नहीं है सर, वो परसेंट ड्रिवन है। अगर कोई अच्छा अप्रेजर बैठा है, अच्छा डिप्टी कमिश्नर बैठा है कस्टम का, तो वो लोगों को या हॉस्पिटल इक्विपमेंट को वो ये जानते हुए कि ये लाइफ सेविंग इक्विपमेंट है, तो वो बड़ा इंपोर्टर्स को फेवर देता है विद इन दी गिवन पैरामीटर्स, जो कानून उनको इजाज़त देता है, क्योंकि वो ये समझते हैं कि ये पाकिस्तान में नहीं बनता तो बाहर से ही आना है। लेकिन अगर कोई दूसरी तरह के लोग आ जाएं जो चाहते हैं कि जी हमें अंडर द टेबल कुछ पैसे मिलें, या वो जब इशू आ जाए तो फिर बड़ी प्रॉब्लम होती है, सामान को बेजा रोका जाता है। और आपको मैं हैरानी की बात ये बताऊं कि रोकने वाले
یا کنٹینرز کو ہولڈ کرنے والے لوگ وہ یہ نہیں سوچتے کہ اس میں جو ڈیٹینشن پڑ رہا ہے امپورٹر کو یا جو ڈیمیجز پڑ رہے ہیں وہ گورنمنٹ آف پاکستان کے خزانے میں نہیں جا رہے بلکہ وہ جو انٹرنیشنل شپنگ کمپنیز ہیں ان کی جیبوں میں جا رہے ہیں. تو ہماری گورنمنٹ اس کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. تو یہ دیکھنا چاہیے کہ جیسے ہی اکوپمنٹ آئے فوراً سے پیشتر کنٹینرز پورٹ سے باہر نکلیں تاکہ رسپیکٹیو ہاسپٹلز میں ٹائملی سامان کی ڈیلیوری ہو سکے. شعیب صاحب، آپ کن کن ہاسپٹلس میں اپنا ایکوپمنٹ سپلائی کرتے ہیں اور کیا سپلائی کرنے کے بعد آپ اس کی مینٹیننس کے بھی ذمہ دار ہوتے ہیں؟ یہ بہت اچھا سوال ہے. آپ نے جس طرح پہلے بھی یہ بات کی کہ جو بھی ایکوپمنٹ ہم سیل کرتے ہیں اس کی آفٹر سیل سروس دینا اس لیے ضروری ہے کہ اگر ہم وہ سروس نہیں دیں گے، ایکوپمنٹ خراب ہو گیا تو گورنمنٹ ہاسپٹل کا بھی نقصان ہے اور گورنمنٹ کو پھر انہیں کو سبسڈی دینی پڑے گی. تو وہ یقیناً ہم جس ہاسپٹل میں ہم سامان دیتے ہیں وہاں پہ بیک اپ سپورٹ، بیک اپ سروس دیتے ہیں. اور اسپیشلی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ہمارے لاہور کے جتنے بھی جو ٹیچنگ ہاسپٹل ہیں شاہ صاحب، جن میں شریف میڈیکل سٹی ہے، شالامار ٹیچنگ ہاسپٹل ہے، گھرکی ٹیچنگ ہاسپٹل ہے، مڈ سٹی ہاسپٹل ہے، ڈاکٹر ہاسپٹل ہے، لاہور میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج ہے، یہ سب جگہوں پہ ہم ریگولر ایکوپمنٹ دے رہے ہیں اور ان کو سم ٹائم کیسز میں فری آف کاسٹ بیک اپ سروس بھی دیتے ہیں. اور جہاں پہ بھی ہمارا اپنا ایکوپمنٹ لگا ہے وہاں بھی ہم سروس دے رہے ہیں. اور اگر انہوں نے کسی اور سے خریدا ہے اور اس کا سروس کانٹریکٹ ختم ہو گیا ہے تو ہم ان کے ساتھ سروس کانٹریکٹ بھی کرتے ہیں. اور اس کے لیے ہمارے پاس پوری ایک ٹیکنیشین کی ٹیم ہے، انجینئرس کی ٹیم بھی ہے. شعیب صاحب، آپ بھی ایک قسم کی انڈسٹری ہیں، کیا عام انڈسٹری کی طرح آپ کے بھی مسائل ہیں؟ جی، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ کسٹم کے مسائل ہیں تو اسی طرح جو لوکل گورنمنٹ کے ادارے ہیں، جس طرح FBR ہے، جس طرح سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹس ہیں، لیبر ڈپارٹمنٹ ہے، یہ سارے لوگ جب ہم پرسنل انٹریکشن کرتے ہیں نا شاہ صاحب، تو پھر آپ جانتے ہیں، آپ PDS سے ہیں کہ جب پرسنل انٹریکشن ہوگی تو پھر ہر بندے کی ایک خواہش ہوتی ہے کہ جی ہمارے جیب میں کچھ پیسے ڈالے جائیں تو کام ہو جائے. اگر یہ سارا ڈیجیٹائز ہو جائے، آن لائن ہو جائے، مجھے کسی چیز کا لائسنس چاہیے، جس طرح ہم پاکستان نیوکلیر ریگولیٹری اتھارٹی کے لائسنس ہولڈر ہیں، ان کا سارے کا سارا سسٹم آن لائن ہے. میں اپنا ڈیٹا انپٹ کرتا ہوں اور اس کے جواب میں جو ایکوپمنٹ میں ریڈیشن والا باہر سے امپورٹ کر رہا ہوں مجھے لائسنس آٹومیٹکلی ای میل پہ بھی آ جاتا ہے اور اس کی ہارڈ کاپی بھی آ جاتی ہے. کوئی پرسنل انٹریکشن نہیں ہے اور آپ یقین جانیے کہ اس پہ ہمارا 1 روپیہ بھی ایکسٹرا خرچ نہیں ہوتا. لیکن اگر یہی مجھے کسی دفتر سے جا کے یہ کام کرانا پڑے تو مجھے اوور اینڈ ابو بھی پیسے دینے پڑے گے. تو یہ میں نے آپ کو ایک آن لائن اور ایک ڈیجیٹل پلیٹ فارم کا ایک فائدہ بتایا. تو اسی طرح جو باقی بھی جو ادارے ہیں، جو گورنمنٹ کے وہ ادارے جو بزنسز کے ساتھ پرسنلی انٹریکٹ کرتے ہیں، اگر انٹریکشن ختم ہو جائے، آن لائن اگر ہر چیز ہو جائے اور ڈیجیٹل ہو جائے تو اس سے شاہ صاحب پرابلم شاید 100% ختم نہ ہو سکیں، لیکن آئی کین ایشور یو کہ یہ منیمائز ہو جائیں گی، نیگلیجبل ہو جائیں گی، لوگوں کو شاید اتنی بڑی پرابلم نہیں آئے گی پھر. جی، خیر رفیق چودھری صاحب، آپ پاک چائنا جوائنٹ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے وائس پریزیڈنٹ رہے ہیں. جوائنٹ چیمبر کا پاکستان کی امپورٹ ایکسپورٹ بڑھانے میں کیا کردار ہے اور یہ پاکستان کے ساتھ ریلیشن ڈیولپ کرنے میں کیا کردار ادا کرتی ہے؟ ہمارے ناظرین کو ذرا اس ضمن میں کچھ روشناس فرمائیں. دیکھیں، یہ قبلہ شاہ صاحب اس کا ایک بڑا فائدہ، بہت بڑا فائدہ بلکہ میں یہ کہوں وہ تو یہ ہے کہ CPEC میں جتنی بھی جو چائنیز کمپنیز پاکستان میں آئی ہیں ان کے لیے پاک چائنا چیمبر نے ایک فیسیلیٹیشن سینٹر کا کردار ادا کیا ہے. اس کے علاوہ جن دنوں یہ CPEC شروع ہوا ان دنوں SM نویز صاحب ہمارے پاک چائنا چیمبر کے پریزیڈنٹ تھے. یہی 2020-21 کا ٹائم تھا. آپ کو پتہ ہے کووڈ بھی تھا اور چائنا بھی بالکل بند ہو گیا تھا. ان کے لوگ یہاں پاکستان میں آ کے اسٹک بھی ہو گئے تھے اور ان کی اپروولس کے بھی ایشو تھے. تو یہ سارے کا سارا کام پاک چائنا چیمبر کے پلیٹ فارم سے ہوا. اور ان دنوں جو گورنر پنجاب تھے چودھری محمد سرور صاحب، انہوں نے بھی بہت سپورٹ کیا چائنیز کو بھی اور ہمیں بھی. نمبر 1 یہ بڑا فائدہ. نمبر 2، جتنے بھی جو چائنا میں جتنے بھی پاکستانی پہلے کاروبار کرنے جاتے تھے ان کی وہاں پہ فائنینشیل ٹرانزیکشن میں جو پرابلم آ جاتی تھی، ان کے آرڈرز جو چائنیز نے لیے ہوتے تھے وہ پورے نہیں ہو پاتے تھے یا وہ لوگ کچھ غائب ہو جاتے تھے، تو اس میں پاک چائنا چیمبر نے وہاں کے جو لوکل چیمبرز ہیں ان کے ساتھ مل کے، وہاں کے جو چائنیز تھے ان کے ساتھ مل کے
جو پاکستانیوں کو یہ فیسلٹی دی کہ وہاں پہ ان کے جو فائنینشیل ٹرانزیکشن میں کسی قسم کی کوئی پرابلم نہ آئے، ان کے مال، ان کے جو انہوں نے آرڈر دیے ہوئے ٹائملی مل سکیں، اور اگر کسی قسم کا کوئی ڈسپیوٹ آ جائے تو وہ ڈسپیوٹ ٹائملی ریزالو ہو جائے۔ بہت شکریہ جناب خالد رفیق چودھری صاحب۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے خدمت کا موقع دیا اور مجھے اپنے بولنے کا، بتانے کا موقع دیا اپنی انڈسٹری کے حوالے سے۔ جی ناظرین، آپ نے ایس سے کارپوریشن کے مینیجنگ پارٹنر جناب خالد رفیق چودھری صاحب کی گفتگو سنی۔ انہوں نے آپ کو اس انڈسٹری سے متعلق آگاہی فراہم کی، یقیناً آپ اس سے مستفید ہوئے ہوں گے۔ اب پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، اپنے میزبان نظر حسین محبوب کو اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔